میں تیری ذات سے نکلوں تو کچھ اور سوچوں، ان حسین خیالات سے نکلوں تو کچھ اور سوچوں۔ مجھے زمانے کی کڑی دھوپ جلا بھی سکتی ہے، مجھے زمانے کی کڑی دھوپ جلا بھی سکتی ہے، میں موسم برسات سے نکلوں تو کچھ اور سوچوں۔ کیوں کر نہ ہوا جوان ہو کر بھی اس زمانے کی طرح، کیوں کر نہ ہوا جوان ہو کر بھی اس زمانے کی طرح، میں بچپن کے ان لمحات سے نکلوں تو کچھ اور سوچوں۔ مجھے نہ دکھلاؤ ابھی سورج کی وہ ابھرتی کرنیں، مجھے نہ دکھلاؤ ابھی سورج کی وہ ابھرتی کرنیں، میں سسکتی ہوئی رات سے نکلوں تو کچھ اور سوچوں۔ میں ناواقف ہوں ابھی زمانے کے مصنوعی رشتوں سے، میں ناواقف ہوں ابھی زمانے کے مصنوعی رشتوں سے، میں سچے جذبات سے نکلوں تو کچھ اور سوچوں۔ حسن بڑا ہے دولت بڑی ہے یا وفا ہے انمول، حسن بڑا ہے دولت بڑی ہے یا وفا ہے انمول، میں ان سوالات سے نکلوں تو کچھ اور سوچوں۔ وہ جو سب یادوں کے کچھ اثاثے تھے بیچ آیا ہوں، وہ جو کچھ یادوں کے سب اثاثے تھے بیچ آیا ہوں، میں پرانے واجبات سے نکلوں تو کچھ اور سوچوں۔ مجھے خبر ہے اپنی قید سے نکلا تو چھا جاؤں گا، مجھے خبر ہے اپنی قید سے نکلا تو چھا جاؤں گا، میں یادوں کے حوالات سے نکلوں تو کچھ اور سوچوں۔